अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट आपका दोस्त एहसान नाजो लेट्स सी पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप खैर खैरियत से होंगे। व्लॉग में बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि ये क्लिप मुलाहिजा फरमाएँ। जी हाँ जनाब, ये हैं पीटीआई के एमएनए लिया से जो बिलावल भुट्टो जरदारी के ऊपर तंजिया जुमले कस रहे हैं। और ये बजट इजलास है कौमी असम्बली का। ये कौमी असम्बली वो है जहाँ पूरे साल का बजट पेश किया गया है। पूरे मुल्क के अखराजात, तखमीनाजात और टैक्सेस वगैरह और जो मुलाजमीन के तनख्वाहों में इजाफे होते हैं या कटौतियाँ होती हैं वो सारी पेश की गई हैं। ऐसे इजलास में भी देखें आप, ये मोअज़्ज़ज़ रुकन जिसको 2 लाख 3 लाख अफराद ने वोट दे के मोअज़्ज़ज़ ऐवान में भेजा है कि जाके वो जाएं और मुल्क के और कौम के खिदमत करें और वहाँ कानून साजी कर रहे हैं उसके अंदाज से। और उसके साथ बैठे हुए अली अमीन गंडापुर जो वफाकी वज़ीर हैं उसकी हंसी और उसके साथियों की हंसी अब ये बता रही है कि ये किस तरह जो हमारे अरकान असम्बली हैं या अरकान सेनेट हैं किस तरह आवाम से वोट लेकर आते हैं और किस तरह आकर इन्होंने ऐवान को एक मज़ाक का हाल बनाया होता है। यहाँ कोई संजीदगी नहीं है। पिछले 2 दिन पहले आपने देखा था कि टॉक शो में फिरदौस आशिक अवान ने पीपल्स पार्टी के एमएनए के ऊपर हाथ उठाया था, थप्पड़ मारा था। अगर यही सियासत में और यही हमारे मोअज़्ज़ज़ ऐवानों में होता रहा तो ये क्या मैसेज है हमारे कौम के लिए और आवाम के लिए। कहीं ये पसे पर्दा कोई साजिश तो नहीं जो सदारती निज़ाम की तरफ आवाज़ें उठती हैं कि हमारे जो सियासतदान हैं वो नाकाम हैं, वो कुछ नहीं कर सकते और उनमें कोई सलीका नहीं है, न वो कौम की खिदमत कर सकते हैं, न आवाम की खिदमत कर सकते हैं, न कोई कानून साजी कर सकते हैं। ये मोअज़्ज़ज़ रुकन की तरफ से जिस तरह का अंदाज़ अपनाया गया है या जिस तरह के तंज़िया जुमले कसे गए हैं इससे न सिर्फ ऐवान की वक़ार मजरू हुई है बल्कि पीपल्स पार्टी जो कारकुन हैं, पीपल्स पार्टी की क़यादत है, उनके भी एहसासात मजरू हुए हैं। और अगर ये तरीक़ा रहा तो फिर तो हमारी सियासत का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। मैं तो कहता हूँ, पहले भी कहता रहा कि इमरान खान को आसिफ ज़रदारी का एहसानमंद होना चाहिए, शुक्रगुज़ार होना चाहिए कि उसने पीडीएम का साथ नहीं दिया जिसकी वजह से उसकी हुकूमत बच गई। पहले दिन से इस हुकूमत को गिराने की चाबी आसिफ ज़रदारी के पास है। आसिफ ज़रदारी ने इस हुकूमत को वैलिडिटी दी, वो ऐवान में आया, उसने हलफ उठाया पीपल्स पार्टी ने, जिसकी वजह से इस हुकूमत का वजूद बना। लेकिन वो इमरान खान और उसके साथी जिस पीपल्स पार्टी की वजह से ये आज 3 साल इक़्तिदार के पूरे करने वाले हैं उसी का मजाक उड़ा रहे हैं, उसी के ऊपर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं, उनके अरकान की इज़्ज़त, उनके कायदीन की इज़्ज़त उछाल रहे हैं और उन्हीं की सिंध में जो हुकूमत है उसके ऊपर शब वो खून मारने की और गवर्नर राज लगाने की तैयारी कर रहे हैं। देखें, लोग जरदारी ने जैसे तैसे 5 साल अपने पूरे किए और जमहूरियत को 5 साल पनपने दिया। नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की नाइंसाफ़ियों की वजह से या उनकी जल्दबाजी की वजह से कभी भी जरदारी ने ऐसा कोई फ़ैसला न किया जिसकी वजह से जमहूरियत डीरोल हो या असम्बलियों के ऊपर कोई कदगन आए। लेकिन पीपल्स पार्टी ने 5 साल पूरे किए, नवाज़ लीग ने 5 साल पूरे किए, अब बारी इमरान खान की और पीटीआई की आई है तो पीटीआई को भी उसने सहारा दिया है। 3 साल उसने पूरे कर दिए हैं और आने वाले 2 साल भी पीपल्स पार्टी का अगर यही तुर इम्तियाज़ रहा तो ये पूरे कर जाएंगे। लेकिन पीटीआई की क़यादत एहसान फरामोशी का मुजाहरा करते हुए पीपल्स पार्टी के क़यादत के ऊपर ज़्यादतियात के हमले कर रही है, उनके किरदार कुशी कर रही है और उनके अरकान के ऊपर तमाचे मार रही है। दरअसल ये
قادر خان مندوق کھیل کے منہ پر تماچا نہیں تھا، یہ جمہوریت کے منہ پر تماچا تھا، یہ ان لوگوں کے ووٹوں کے اوپر تماچا تھا جنہوں نے اس کو منتخب کر کے بھیجا ہے۔ تو موجودہ جو صورتحال ہے، ایوان کے اندر معزز ارکان جس طرح کا رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، یہ کوئی ہماری سیاست کے لیے نیک شگون نہیں ہے۔ اس سے ہماری سیاست کی نہ صرف عوام میں بدلی پیدا ہوگی، عوام کا اعتماد اٹھے گا اور عوام ان کو برا بھلا کہیں گے، بلکہ وہ ادارے جو طاق میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ سیاستدان نااہل ہیں، سیاستدان چور ہیں، سیاستدان کرپٹ ہیں، سیاستدان ایک دوسرے کی پگڑی اچھالتے ہیں، تو سیاستدان ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں، تو ان کو موقع ملے گا، وہ اپنے مینیفیسٹو اور اپنی ایجنڈا کو آگے بڑھائیں گے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان ساری جماعتوں کے اندر کوئی اتنا کوئی قیادت نہیں ہے، اس طرح کے بڑے لوگ نہیں ہیں جو مل کر بیٹھ کر یہ طے کر لیں کہ ہم نے بات کیا کرنی ہے اور ہم نے ایک دوسرے کے خلاف اگر جانا ہے تو کس حد تک جانا ہے۔ یہ آخری حد تک چلے جاتے ہیں اور ایوان کو مچھلی مارکیٹ بنا لیتے ہیں، ایوان کو مذاق بنا لیتے ہیں۔ تو آخر کار یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ یہ ہماری سیاست ہمارے ملک کا دیوالیہ نکال دے گی اور عوام کی، قوم کی امیدوں کا، ان کی امنگوں کا، ان کی آسوں کا اور ان کے احساسات کا نہ صرف قتل ہوگا، بلکہ ان کو جو ایک منتخب ارکان کے اوپر بھروسہ ہے وہ بھی پورا نہیں ہوگا۔ آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے، بلاول بھٹو زرداری کی کردار کشی کی جا رہی ہے، کل مریم نواز کی جائے گی، تو کل آصف زرداری کی جائے گی، تو کل عمران خان کی جائے گی۔ غرض کہ سیاست میں رواداری، صحب، ٹالرنس ختم ہوتی جا رہی ہے۔ یہ پڑھے لکھے نوجوان جو سیاست میں آ گئے ہیں، وہ پرانے جو ان پڑھ لوگ ہوتے تھے، MNA ہوتے تھے، ان میں کم از کم شناسائی ہوتی تھی، ان میں قدر ہوتا تھا، لحاظ ہوتا تھا، ایک دوسرے کی اس طرح پگڑیاں نہیں اچھالتے تھے جس طرح آج کل کے یہ نوجوان اور موجودہ پارٹیوں کے جو اچھل کود کرنے والے ارکان ہیں، وہ جس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اس سے پورے ملک کی سیاسی امیج کو متاثر کر رہے ہیں، خراب کر رہے ہیں، اور اس سے نہ ملک کی خدمت ہو رہی ہے، نہ سیاست کی خدمت ہو رہی ہے، اور نہ ہی وہ اپنی پارٹی کی خدمت کر رہے ہیں۔ امید ہے ناظرین کہ اس کے اوپر جو سیاسی بلوغت نظری کا مظاہرہ کرنے والے جو سنجیدہ ارکان ہیں، وہ اس پہ غور کریں گے اور اس کا نوٹس لیں گے اور ان ایسے ارکان کو مجبور کریں گے کہ وہ قوم کے سامنے آئیں اور معافی مانگیں اور ایسی حرکات سے باز آ جائیں، تاکہ نہ صرف سیاست کی جنازہ نکلے اور نہ ہی لوگوں کے احساسات کا جو ہے نا قتل ہو۔ لہذا سیاست ہمیشہ صحب، رواداری اور بردباری کا مظاہرہ ہوتا ہے۔ ہمارے دنیا کے اندر دیکھیں، اس طرح نہیں ہوتا کہ پہلے دن سے لے کے آخری دن تک لڑتے رہیں، ایک دوسرے کی پگڑی اچھالتے رہیں۔ ایک پارٹی حکومت میں چلی جاتی ہے، دوسری اپوزیشن میں چلی جاتی ہے، ایک دوسرے کے اوپر مثبت تنقید ہوتی ہے، لیکن یوں جو ہمارے ہاں جنہوں نے جس طرح وتیرہ بنا لیا ہے، اس کا تو نہ جمہوریت کو فائدہ ہے اور نہ ہی سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہے۔ فائدہ ایسی حرکات سے تیسری قوت اٹھا لے گی اور جو کافی عرصے سے اس طاقت میں کہ یہ غلطیاں کریں، سیاستدان نااہل ہیں، کرپٹ ہیں، چور ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں اور ایک دوسرے کو چلنے نہیں دیتے، لہذا ان کو ہر 10-15 سال کے بعد ڈی ریل کیا جائے، گھر بھیجا جائے اور 5-10 سال کے لیے پھر وردی والے آ جائے اور بڑے شوق سے، بڑے تمطراق سے قوم کی خدمت بھی کریں اور اقتدار کے بھی مزے لوٹے۔ آپ کے باقی سامنے ہیں ماضی کے 45 سال میں جو انہوں نے قوم کی خدمت کی ہے، جو عوام کی خدمت کی ہے، لیکن جو 35 سال ان سیاستدانوں کو ملے ہیں، انہوں نے بھی کم نہیں کیا ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالنے کے لیے، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ امید ہے ناظرین آپ میری ان باتوں سے اتفاق کریں گے۔ کسی اور ولاگ، کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک مجھے دے اجازت۔ خدا حافظ۔